استاد علی خان، استاد باب خان خوسو، استاد گزار علی خان، خورشید علی خان، یہ پنج راگ جا کلاسیکل وڈا ادارہ ہویا تا موقع تے پڑھیو تا ریڈیو حیدرآباد 1955 میں شاید شروع تھی یا سن میں متا ماں بلا بخشنے قبضوں کو تو جو پہلو کلام جو ہم ریکارڈ کرایا ہے وہ شاہ لطیف سائیں جو کلام وہ دوست پہ ہی درایا ہے تا یہ موقع ہوگا دوست پہ ہی درایا ہے تا تھوڑو ان جو ہی جو کو راگ آئے بدھائے ہوئے پہ ہونے وہ آئے ایمن کلیان راگ جا جکے ہوں تا پہلے آنے تمام بڑا ٹھاٹھا ہوں تا ہویا باہتر ٹھاٹھا ہویا کہیں دورا پوری بات کھنڈے انہوں نے درہن ٹھاٹھا میں ورائے وہ راگ نفی جن جو جن میں پہلے ہوں راگ جو کو آگو کلیان پہلے ہوں ٹھاٹھا ایک کلیان ٹھاٹھا شام کام لیکن راگ کے سٹارٹ کرنے وہ انہ جا مختلف راگ انہ جا مختلف راگ ہیں انہ میں بھوپالی کلیان آئے ایمن کلیان آئے شدھ کلیان آئے ہیں وہ بیا کھوڑ راگ انہ جا جکی انہ میں کلیان ٹھاٹھا میں چندہ پیا ہن جو جو ٹائم آ ہن راگ جو ایو آ جو کو ہی ٹائم منا رات جی شروع آ ہانے یو تا تمہاں گفتو کریم پر ضرور نہ ہے تمہاں ان راگ کے نبائے بھی سکا یا انہی لیول جو ماں سو جتاں حکم کہو یہ تمام سوچی کمپوزیشن تھلا ہے استاد محمد جمن جی تمام جی جاز سان بسم اللہ جی جاز بسم اللہ بسم اللہ بولی تھی گزاریاں